I am Mansoor Ali Khan and I was the Congress candidate for Bangalore Central in the 2024 Lok Sabha elections. Bangalore Central, my seat, our seat, did not just witness a contest, it became ground zero for a national reckoning with voter fraud. Voter list is now evidence in crime and the Election Commission is busy trying to destroy it. So I want the nation to know that there is a huge criminal fraud being perpetrated on this country. This is EC data, not our data. This is EC data. And EC कह रहा है कि हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन करा रहे हैं और उनके डेटा में एक असेंबली में 1 लाख फेक वोटर्स, फेक एड्रेसेस, डुप्लीकेट, फॉर्म 6, अलग अलग तरीके. तो हम इलेक्शन कमीशन से नहीं कह रहे हैं, हम हिंदुस्तान के युवाओं से कह रहे हैं, हिंदुस्तान की जनता से कह रहे हैं. ये आपका भविष्य है, गरीबों का भविष्य है. ये आपके आंख के सामने पूरा का पूरा सिस्टम चोरी किया जा रहा है. साल 2025 हिंदुस्तान अपना 79वां यौम आज़ादी मनाने के करीब था कि इस मौके पर मशहूर जर्नलिस्ट आरफा खानम शिरवानी ने सभी हिंदुस्तानियों को दावत दी कि हम अपने ख्वाबों के हिंदुस्तान और हकीकी आज़ादी के माने रिकॉर्ड करके भेजें. इस सिलसिले में हमने भी सोचा कि हिंदुस्तान आज़ादी के 78 बरस मुकम्मल कर चुका है, 79वां जश्न आज़ादी मना रहा है. ख्वाब ये था कि ये मुल्क सबको बराबर मौक़े देगा, मगर हकीकत क्या है? बंटवारा उस दिन ख़त्म नहीं हुआ था, बंटवारा आज भी जारी है. कभी रस्मों का, कभी ज़मीनों का, कभी आसमानों का, तो कभी खुदाओं का. तो फिर ये कौन सी आज़ादी है? दुनिया को देख लीजिए. जर्मनी दूसरी जंग अज़ीम के खंडरों से निकलकर टेक्नोलॉजी का पावर हाउस बन गया है. जापान जिस पर एटम बम गिरा था आज दुनिया की मजबूत मईशत है. साउथ कोरिया सैमसंग और हैंडाई के साथ टेक्नोलॉजी हब है. चीन ने गुर्बत को मात देकर दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत बना ली है. सिंगापुर ने करप्शन को लगाम देकर दुनिया के अमीर तरीन मुल्कों में जगह बना ली. और हम अब भी बहस में उलझे हैं कि कौन सा नारा लगाओ तो हुब्बुल वतनी साबित होगी. हमारा सफ़र भी दिलचस्प है. एक तरफ रॉकेट खला में है और दूसरी तरफ अक़लियतों के दिल में खौफ है. बाबरी मस्जिद की शहादत, गुजरात के फसादात और हालिया मॉब लिंचिंग के वाक़यात, ये सब जमहूरियत के माथे पर कलंक हैं. तो क्या यही है दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत या मेजॉरिटेरियन डेमोक्रेसी? मुसलमानों की वफादारी हाशिए पर है. कभी नारे पर सवाल, कभी खाने पर सवाल. तो क्या ये आज़ाद मुल्क सर्टिफिकेट ऑफ पेट्रियाटिज्म पर चलता है? दहशतगर्दी के नाम पर नौजवान बरसों जेल में सड़ते रहे और बाइज्जत बरी हो भी गए तो क्या उनकी जिंदगियां उजड़ चुकी थी? तो कौन लौटाएगा वो वक्त, जमहूरियत या तकदीर? वोट बैंक के लिए मजहब का इस्तेमाल, कभी राम मंदिर, कभी लव जिहाद, और अवाम के जज्बात बस एक प्रोडक्ट बन गए. और तालीमी इदारे, इबादत गाहें, निसाब, तारीख सब निशाने पर. तो क्या ये तरक्की है जो हमने 78 बरसों में हासिल की है? लेकिन रोशनी की एक किरण है. आईन आज भी बराबरी और इंसाफ का वादा करता है. सिविल सोसाइटी और आज़ाद मीडिया के चंद हिस्से अब भी लड़ रहे हैं. क्या ये जमहूरियत है या अक्सरियती जमहूरियत का एक खूबसूरत मास्क? दुनिया आगे निकल गई और हम अब भी ये तय कर रहे हैं कि किसका नारा, किसका खुदा और किसकी वफादारी असल है. ये सच है कि हर दौर में हुकूमतों पर सवाल उठे हैं, हर ज़माने में अवाम को शिकायत रही हैं, मगर सवाल ये है कि जिस दौर में तरक्की का फ़ीसद ज़्यादा होना चाहिए था, उसमें ज़वाल का फ़ीसद ज़्यादा क्यों है? आप पूछेंगे कि तरक्की का फ़ीसद क्यों ज़्यादा होना चाहिए था? इसलिए ज़्यादा होना चाहिए था कि हमारा सबसे बड़ा सरमाया नौजवान आबादी है और दुनिया टेक्नोलॉजी का दौरा में दाखिल हो चुकी है. ऐसे वक्त में ज़वाल का बढ़ना महज अफसोसनाक नहीं बल्कि ख़तरे की घंटी है. मैं एक ऐसे हिंदुस्तान का ख्वाब देखती हूँ जहाँ किसी को अपने हुब्बुल वतनी साबित करने की ज़रूरत ना हो, बल्कि सबको बराबर का शहरी माना जाए. वो हिंदुस्तान जहाँ नारे नहीं, किरदार, हुब्बुल वतनी की पहचान हो. जहाँ मस्जिद और मंदिर के बीच नहीं, स्कूल और हस्पताल के बीच मुकाबला हो. जहाँ सियासत वोट के लिए मजहब बेचने के बजाय इंसाफ और तरक्की बांटे. जहाँ आइन सिर्फ किताबों में नहीं, लोगों की ज़िंदगी में सांस लेता हो. वो हिंदुस्तान जिसकी पहचान नफ़रत नहीं, तनव्वु और मोहब्बत हो. और वो दिन जब हम फ़ख्र से कह सकें कि हाँ, यही है आज़ादी, यही है जमहूरियत.
دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت میں جہاں 145 کروڑ لوگ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، وہاں ایک اور معاملہ سرگرم ہے۔ ووٹ کی حرمت سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، لیکن حالیہ برسوں میں ووٹ چوری کے معاملات سے پورے انتخابی عمل پر ایک گہرا سایہ منڈلا رہا ہے۔ دبی دبی سرگوشیوں سے لے کر پارلیمان کے شور شرابے تک یہ دعوے ایک بڑے بحران کی نشاندہی کرتے ہیں۔ جعلی ووٹرز، حذف شدہ نام، دوہرے رجسٹریشن اور مشینوں میں چھیڑ چھاڑ کے شبہ۔ اگست 2025 میں کانگریس رہنما راہل گاندھی نے بہار میں ایک جلسے کے دوران وزیر اعظم نریندر مودی کو براہ راست ووٹ چور کہا۔ گاندھی نے الیکشن کمیشن پر الزام لگایا کہ وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ ملی بھگت کر کے ووٹر لسٹوں میں ہیرا پھیری کر رہے ہیں۔ مخالفین کے نام حذف، فرضی ووٹروں کا اضافہ، ووٹر آئی ڈی میں گڑبڑ، اسپیشل انٹینسو ریویژن کا ناجائز استعمال اور الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں میں چھیڑ چھاڑ۔ یہ محض تقریر نہیں تھی بلکہ ایک تحریک کا آغاز تھا۔ یہ تنازع صرف ایک ریاست تک محدود نہیں رہا بلکہ پورے ہندوستان میں اس کی جھلک دیکھی گئی۔ کرناٹک کے بنگلورو سینٹرل حلقے میں کانگریس امیدوار منصور علی خان نے سب سے پہلے اس سازش کو کھل کر بے نقاب کیا۔ 2024 کے لوک سبھا انتخابات میں خان صرف 32,707 ووٹوں سے بی جے پی کے امیدوار پی سی موہن سے ہار گئے، لیکن تحقیقات میں انکشاف ہوا کہ صرف مہادیو پورہ اسمبلی سیگمنٹ میں ووٹروں کی تعداد میں 8.66% کا غیر معمولی اضافہ ہوا، وہ بھی بغیر کسی تصدیق کے۔ خان نے گھروں کے ایسے پتے دکھائے جہاں 10 ووٹرز درج تھے۔ بعض جگہ مرد اور عورت کا تناسب غیر فطری تھا۔ انہوں نے احتجاجی مارچ نکالے اور الیکشن کمیشن سے سخت سوالات کیے۔ اسی طرح گوا میں کانگریس نے ان ووٹرز کو بے نقاب کیا جن کے پتے ہاؤس نمبر 0 پر درج تھے۔ مہاراشٹر میں لوک نیتی CSDS کی تحقیق کے مطابق ہزاروں ووٹروں کے دوہرے رجسٹریشن سامنے آئے۔ ناگپور میں وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس کے حلقے میں 33,000 نئے ووٹرز شامل کیے گئے اور 3,411 نام حذف کر دیے گئے، جس پر یہ سوال اٹھا کہ آیا ان کی جیت بھی ووٹ چوری کا نتیجہ تھی۔ بہار کے پروگرام کو راہل گاندھی نے ادارہ جاتی ووٹ چوری قرار دیا۔ بھاگلپور میں 2 پاکستانی شہریوں کے نام ووٹر لسٹ میں پائے گئے۔ تلنگانہ کانگریس نے دعویٰ کیا کہ وہاں کے تمام BJP MP ووٹ چوری کے ذریعے جیتے ہیں۔ دہلی میں احتجاج کرنے والے کارکنوں کو حراست میں لیا گیا، جس سے یہ معاملہ مزید سنگین ہو گیا۔ ڈیجیٹل پہلو بھی نہایت اہم ہے۔ EVM مشینوں کو کبھی بھی ہیکنگ کے شبے سے نجات نہیں ملی۔ ناقدین نے اسے بھینکر چوری کہا۔ الیکشن کمیشن نے ان الزامات کو غلط اور بے بنیاد بتایا اور کانگریس سے حلف نامہ بھی طلب کیا۔ BJP رہنماؤں نے راہل گاندھی کو بگڑا ہوا بچہ کہا اور دعویٰ کیا کہ اپوزیشن اپنی ہار چھپانے کے لیے ایسے بہانے بنا رہی ہیں۔ ناہید عطا اللہ ایک سینئر صحافی ہیں اور طویل عرصے سے ان کمزوریوں کی نشاندہی کرتی آئی ہیں۔ 2022 میں انہوں نے 19 لاکھ لاپتہ EVMs پر رپورٹ شائع کی تھی اور سپریم کورٹ کی جانچ کا مطالبہ بھی کیا تھا۔ ناہید عطا اللہ کی تحریریں کرناٹک کے ووٹر گھپلوں پر بھی روشنی ڈالتی ہیں، جہاں وہ جعلی ووٹرز اور ڈپلیکیٹ کارڈز کو عام اور وسیع پیمانے پر موجود مسئلہ قرار دیتی ہیں۔ دیگر ماہرین یہ دلیل دیتے ہیں کہ یہ اسکینڈل نئے نہیں ہیں۔ ووٹر لسٹ گھپلوں کی تاریخ EVM سے بھی زیادہ پرانی ہے، لیکن ڈیجیٹل ٹیکنالوجی نے ان گھپلوں کو کئی گنا بڑھا دیا ہے۔ اسی تناظر میں مہاراشٹر نو نرمان سینا کے سربراہ راج ٹھاکرے نے کارکنوں سے ووٹ چوری پر چوکس رہنے کی اپیل کی اور کہا کہ انتخابی فہرستوں میں ہیرا پھیری کوئی نئی بات نہیں، جو راہل گاندھی کے موقف کی بھرپور تائید ہے۔ راہل گاندھی کے حامی اسے بڑا انکشاف قرار دیتے ہیں، جبکہ ناقدین اسے ہار کی بہانہ بازی کہتے ہیں۔ اگر ووٹ ہی محفوظ نہ ہو تو آزادی کی معنویت کیا رہ جاتی ہے؟ جیسا کہ راہل گاندھی نے کہا کہ ہر چوری کیا گیا ووٹ جمہوریت پر ایک حملہ ہے، اور ایک ایسے ملک میں جہاں انتخابات ہی تقدیر بدلتے ہیں، ووٹ کی حفاظت صرف سیاسی فریضہ نہیں بلکہ قومی ذمہ داری ہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں۔ سالہ ڈیجیٹل اردو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔